أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين، وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين، ولعنة الله على أعدائهم أجمعين. أما بعد، قال الله الحكيم في كتابه بسم الله الرحمن الرحيم: بقية الله خير لكم إن كنتم مؤمنين. صدق الله العلي العظيم. صدر محفل حجۃ الاسلام والمسلمین آغا شیخ محمد محقق، چیئرمین نگران کونسل آئی کیم ٹی، آج کی اس خوبصورت محفل کے مقرر جناب حجۃ الاسلام شیخ صادق رجائی، چیئرمین امام خمینی میموریل ٹرسٹ، جناب حجۃ الاسلام شیخ خادم صادقی امام جماعت جامع مسجد کرگل، مومنین گرامی قدر، سلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں سب سے پہلے مناسبت روز ولادت حضرت امام زمان اجل اللہ تعالی فرج و شریف، روز مستضفین جہان امام زمان اجل اللہ تعالی فرج و شریف کی بارگاہ میں گلدستے تبریک پیش کرنا چاہوں گا. ثانین مقام معظم رہبری کی خدمت میں ثالثاً تمام مؤمنین جو اس وقت ہمیں سماعت کر رہے ہیں، ان کی خدمت میں عید مبارکباد پیش کرنا چاہتا ہوں. ایسے حالات میں ہم جشن امام زمان روز مستضفین جہان منانے کی سعادت حاصل کر رہے ہیں کہ پوری دنیا ایک عجیب کیف کی صورت میں زندگی بسر کر رہی ہے. کووڈ 19 کے اس وبا سے پوری دنیا جوجھ رہی ہے اور پوری دنیا میں لاک ڈاؤن کا سلسلہ ہے. ملت کرگل کو آج اس سعادت مند موقع کے فیوز سے دور نہ رکھتے ہوئے امام خمینی میموریل ٹرسٹ نے یہ فیصلہ لیا کہ ایک آن لائن محفل منعقد کی جائے، جس کے سہارے سے مؤمنین تک امام زمان اجل اللہ تعالی فرج شریف کے پیغامات اور ان کے فضائل پہنچایا جا سکے. اسی سلسلے کو آگے بڑھانے کے لیے میں نے قرآن کریم کی ایک آیت کی تلاوت کی، جس میں اللہ تعالی ارشاد فرماتا ہے: اللہ نے جسے باقی رکھا وہ تمہارے لیے بہت بہتر ہے اگر تم مؤمنین میں سے ہو. اگر تم مؤمن ہو تو اللہ نے جسے باقی رکھا وہ تمہارے لیے اچھا ہے. امام زمان اجل اللہ تعالیٰ فرج شریف خود فرماتے ہیں: انا بقیۃ اللہ فی الارض وخلیفتہ وحجتہ علیکم، میں ہی ہوں روئے زمین پر جسے اللہ نے باقی رکھا، اور اللہ کا میں خلیفہ ہوں اور تمہارے اوپر اللہ کی حجت ہوں. لیجیے حضرات، آج کی اس خوبصورت محفل کو باقاعدہ طریقے سے، جس طرح سے ہماری روایت رہی کہ ہم جو بھی محفل جو بھی پروگرام برگزار کرتے ہیں اس کا آغاز تلاوت قرآن کریم سے کرتے ہیں، لہذا میں وقت اور حالات کے نزاکت کو مد نظر رکھتے ہوئے بغیر کسی تمہید کے گزارش گزار ہوں جناب حجۃ الاسلام شیخ خادم صادقی صاحب سے کہ آپ آئیں اور آج کی اس محفل کا آغاز تلاوت کلام پاک سے کیا جا سکے. شکریہ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نتلو عليك من نبأ موسى وفرعون بالحق لقوم يؤمنون.
إن فرعون علا في الأرض وجعل أهلها شيعا يستضعف طائفة منهم يذبح أبناءهم ويستحيي نساءهم إنه كان من المفسدين ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة تلاوت کلام پاک سے اس خوبصورت محفل کو آغاز کر رہے تھے جناب حجت الاسلام شیخ خادم صادقی صاحب. لیجیے حضرات، یہ بھی ہماری روایت رہی ہے کہ جو بھی ہم محفل جشن مناتے ہیں وہاں محمد و آل محمد کا تذکرہ بھی ضروری ہوتا ہے. میں انہیں چار مصروں کے سہارے سے گزارش کروں گا آنے والے شاعر کی خدمت میں. اس عرصۂ غیبت کو یوں رب نے بڑھایا ہے، شبیر کے لشکر میں کیا حر نہیں آیا ہے، وہ دیکھیے کعبے کی چھت پر کڑے ہیں قائم، دادا جہاں اترا تھا پوتا وہیں آئیں گے. انہیں اشعار کے سارے سے میں گزارش گزار ہوں نونو محمد علی طلبہ مطہری سکول سکتے سے آئیں اور بلتی زبان میں آغا امام زمان کی خدمت میں گلدستہ عقیدت پیش کریں. مدح درشان حضرت آخر الزمان جل اللہ شریف. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اے حجت حق در جہاں یا مہدی آخر الزمان، یا مزے پاتا
بہت ہی بہترین اور سریلی آواز میں امام زمانہ جل اللہ تعالیٰ فرج شریف کی خدمت میں اظہار عقیدت پیش کر رہے تھے نونو محمد علی طلبہ متحری سکول استک سے. لیجیے حضرات، اب آج کے حالات کو مد نظر رکھتے ہوئے ایک دعا جو امام زمان جل اللہ تعالیٰ فرج شریف سے منسوب ہے، بالخصوص کٹھن حالات میں ان دعاؤں کو انسان اپنی زبان پر جاری کریں بہت ہی بہتر ہے. اسی سلسلے میں کہ آج COVID-19 سے پوری دنیا جوجھ رہی ہے، مقام معظم رہبری حضرت امام خامنہ ای مد ذلہ العالی نے فرمایا تھا کہ یہ COVID-19 ایک ایسی بیماری نہیں ہے کہ جس سے انسان گھبرایا جائے، جس کو دیکھ کر انسان اپنے آپ کو ہار مان لے، بلکہ یہ ایک ایسی بیماری ہے جس سے انسان لڑے اور جس سے انسان مضبوطی کے ساتھ اپنے آپ کو پیش کریں اور پوری دنیا کو اور پوری ملت کو اس وبا سے نکالنے کے لیے جید و جہد کریں. ایسے موقع پر دعاؤں کا سہارا لینا بھی بہت ضروری ہے. یوں تو آپ مومنین ہمیشہ دعاؤں میں رہتے ہیں. اس سلسلے میں آج کی اس محفل میں دعا کا بھی ایک پروگرام رکھا گیا ہے. میں گزارش گزار ہوں نونو حامد علی طلبہ متحری سکول پشکم سے، آئیں اور اپنے بہترین انداز میں دعا کی تلاوت کر کے مؤمنین کو شریک ثواب فرمائیں. شکریہ. نونو اللهم صل على محمد وآل محمد إلهي
أضمن البلاء وبره الخفاء وانكشف الغطاء وانفتح الرجاء فضاقت الأرض ومنعت السماء فأنت المستعان فإليك المشتكى وعليك الشدة والرفع اللهم صل على محمد وآل محمد أولي الأمر الذين فرزت علينا وعرفتنا بذلك منزلتهم ففرج عنا بحقهم فرجا عاجلا قريبا كلامه البصري أو يا محمد يا علي يا علي يا محمد إن شاء الله تغمرنا من المؤمنين ليم يا رجال التوسل لكل دعاء بلد خذ يا سما بابا أرضي شتنا نيد الماء نيم الله علي ابن عبي طالب الدلوس كل يوم هي رجز فلا كن شتنا محفوظ يا محمد يا علي يا علي يا محمد اكفي علي فإنكما كافيان وانصراني فإنكما ناصران يا مولانا يا صاحب الزمان الغوث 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 أدركني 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 محمد وآله الطاهرين دلوں کو چھونے والی آنکھوں کو نمی عطا کرنے والی ذہنوں کو جھنجھاڑنے والی اور جسموں کو لرزہ عطا کرنے والی دعا سے نواز رہے تھے نونو حامد علی طلبہ متحری سکول پشکم. لیجیے حضرات میری لسٹ میں بس دو مقرر باقی ہیں اور ایک شاعر. میں زیادہ وقت نہ لیتے ہوئے آنے والے مقرر کی خدمت میں چار مصروں کے سارے سے ان کا استقبال کرنا چاہوں گا. وہ وقت آئے کاش ہماری حیات میں وہ وقت آئے کاش ہماری حیات میں تیرا رجب ہو کعبہ ہو آئے وہ ساتھ میں تیرا رجب ہو کعبہ ہو آئے وہ ساتھ میں پردے سے آ تو جائیں
میرا بھاروں علی، پردے سے آ تو جائیں میرا بھاروں علی، انگشتری مجھے بھی ملے گی زکات میں، انگشتری مجھے بھی ملے گی زکات میں۔ انہی اشعار کے سہارے سے بسط خلوص و ادب میں گزارش گزار ہوں جناب حجت الاسلام اغای شیخ صادق رجائی چیئرمین امام خمینی ممبر سے کہ آپ آئیں اور اپنی زرید خیالات سے مومنین کو مستفیض فرمائیں۔ شکریہ۔ مائک پر آپ کے سامنے چیئرمین امام خمینی ممبر حجت الاسلام شیخ صادق رجائی صاحب۔ اللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، والصلاة والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین وخاتم النبیین حبیب الہ العالمین ابی القاسم المصطفی محمد، اللهم صل علی اولاده المعصومین المنتجبین الهادین ولعن الدائم علی اعدائهم من الان الی لقاء یوم الدین، اما بعد، قال الله الحكيم في كتابه وهو اصدق الصادقين وقوله الحق، بسم الله الرحمن الرحيم، بقيه الله خير لكم ان كنتم مؤمنين، ولادت با سعادت منجی عالم بشریت امام زمان ارواحنا له الفداء مناسبتك، تمام مؤمنین کرگل، مؤمنات، علماء، بزرگان، قوم و ملت لا دیچگی دی عید پو دو چخص مناسبت چکا برگزار با یت پنگتنگا خدا سے زمینے فراہم بس کی پورے عالم بشریت سمتسو چکچی طرف لا یک توجہ اجباری د قدرت لا یزال پوئے یک نقطے چی کی طرف لا توجہ شچوس کہ بقول آیت اللہ العظمہ جوادی عاملی دی خدای امتحان پو دی وائرس پو رحمت الہی نہ منافات مت خرس وضاحت کسل بیمیت کی نیت لوگ سیت کھن نیت یا فوق سیت کھن ان لنگیت سچ چگیت بے تفاوت یت کھن ان لحساس چھ چگیت جہل یا نک فوق سیت کھن ان آگاہی طرف لچھ چگیت۔ لذا آیات الہی دنیا یا نک دچک فراوان یت کی گن ایران غفلت یت گن ایران توجہ میت غنِ رس دونی کا سمبت امت کی غن اراں روایت نک ساعت چک فکر بایت پو ستر سال عبادت ان ضربت پی ادی موضوع ان ملسک حچی کا غتاں ظہور سو سے بیرون ل مصداق پ تعین چت درین پورے بشریت نقطہ چی طرف لا رنگ عاجز نہ انکساری نہ رنگ ضعیف پ توجہ شچکس دو چخص دنیا چکل دنیت پین دو چخص فضا چکل دنیت پین سیاست یا نک دنیای کا حرف اول اقتصاد یا نک قدم اول اعتقاد یا نک نچمت پیان سومن باقی گاما انحراف ان کافر ان نچز اسپو بس پورے دنیا یا نک سیاست مدار کنس نچی سیاست تو میں نیا دنیا یا سیاست چمت اقتصادی میدان لس بکھن کن گامس پورے دنیا گاما کھری کنٹرول انکھیر بھی دے عالم پو گرم سو سے غرق سو سے انسانیت، عدالت، حقیقت، خالقیت، خدا چگیت، قیامت چگیت نتم فانی انزر بیت پی دے توجہات کن گامس ذہنیان و گنجک سیت پین۔ یک دفعہ خداوند عالم اس نامرئی موجود چک شاید درنگ سائنسدان کن حیران یا نک فوق سے لوسیت دی کرونا وائرس زرکھن پو چین، لیکن طاقت پو خداوند عالم اس دیوستان تانس کی انسان خلقت یا یونس پہ کن ال تک پلا رنگ قدرت ازمائی کا کون امیزوم کن مقابل پو سرکوب باید پہ فرضیت پہ امکانات نہ علم نہ اقتصاد نہ طاقت نہ سیاست کو لنچک
سار گے بین دنیا جنگ جہانی اول جنگ جہانی دوم باقی دنیا یا چھائے پی در رخ داد کن گامیان قدرت نمائی بینیت پین دان دیرین ان نکتوں نے ایران پورے دنیا یا نوک نچے میں نمیت ضربت پی دے مملکت کن دے مغرور ملگن دے افراتن پورے دنیا تمام ختم بس فانستان میں یت پی اسلحر چو سے زخیراتان سے یت پی دنیای تمام موجودات کن لجکس مستان کنی او دے قدرتن دیرین گرسن سین آدم ست پنین چین سک دنیا نابود بانین چین سک خدا بند عالم اس دی دنیا پی گلدن چکس پیت پی تمام موجودات ان گنگ ما کرز ختم بسنگن ایران چک چکیز نیس سوم اس گن ایران زندگی باید پی دی دنیا پو انزر بیت پی او دی تصور بکن میونی دیرین کوئی علم نکوئی تصور نکوئی قدرت نکوئی اسلحہ گنگ ما ملسمہ لکلو سنا پوری دنیا یونس توجہ متوجہ سن کی دی کورونا ویرس بلنگا چی بس مقابل بچن زر با پوری دنیا یہ توجہ دی طرف لچا چک نیم بو نن یری مسلک نہ مذہب نہ اعتقاد حساب کے کتو نہ رز کیوں نہ دو تخ گنجائش یت پی ادیان کا تو دنیا تے کہ یت و دین کا تو دنیا تے کہ یت دین گنگمی علاج بو دین گنگمی اطمینان قلب بو دین گنگمی راہ نجات بو فقط لسنا چک چک چا یاد دے لسنا چک چک پا دو ان خالق کائنات لا رجوع باید پو اگر نی قدرت گوی کا قدرت چی دوک نی سیاستی کھتوی کا سیاست چی دوک نی اقتصادی کھتوی کا اقتصاد چی دوک زر باید پو متوجہ کتو ید نا قرآن اس ندا تنگد یا ایوہ الناس انتم الفقراء الاللہ لیمیون کنتان فقر ان کنتان اچان مد کنتی توجہ پو گنگ ما خدا طرف لچھچن یا ایوہ الناس انتم الفقراء دی آئے مصداق پو درنگا نیران باہر لتو بچھد لیمین کنتا فقرین یعنی کیا چنگ قدرت چیمید کیا ایک کرونا ویرس در بایت پی معمولی جراسیم چیگا زگرن میت پی قدرت میوں ما پوری دنیا درنگ امریکا چکس دی قدرت نمائی بکنون لاک ڈاؤن سون سے بازارون بند سون سے کارخانون بند سون سے کمپنیون بند سون سے علمی اداروں بند سو سے سیاسی اداروں بند سو سے دو چک وحشت چگانیت جملہ چک چگان خلاصہ بسے کتو زرنا دے افراتون خدا میجکس بتاؤں دیرین رزگوی چرکنی لجک ست جان آنے لگ پا کیوں مجھک سے چھو لگ پا کیوں مجھک سے چھو لگ پا کیوں ممین چبا سے تانس بلکہ سفر چی انا لوگ سی انا یولی انا کمیوں ما شہر باہر لگ قرنطینا جگ جر انچک 14 دن 28 دن یا مدت کم زیاد دیو چخص طاقت چی کھران استان تانس دیو کھری ضعف پلے بشر خدا لمجھک سنکا تو کھران چیش گا جکس پر گوشے ان دی جکس پر گوشے اس پو خدا یہ سنت کنے انا ان اگر کیوں خدا لکا تو جکس پین سک پنا خدا یہ دستورات کا عمل بس پین سک پنا پوری دنیا نظافت کے جخص پن سک پنا کسافت یا مسکانس پن سک پنا دین اسلام اس وجدان اس عقل اس دانشمن اس علم اس قرآن اس تورات اس انجیل اس دے کتب آسمانی نے انکستانس پہ پی دستورات کا کتو ڈل پن سک پنا دیرنگ ان ایران دی حالات پہ گلب چمن من یقین نہیں بونگا ان ایران زر بہ یعنی دیرنگ پوری دنیا یہ ادیان گنگ مس فریاد بیت انسان انسانیت کی طرف لیوں سے رنگ توجہ پد قدرت لا یزال طرف ل توجہ سو سے مت پہ دیو بیماریوں نے نگتا نجات چھچے منزرت کرنا ادمنان قلب یوں چھو قرآن شاد جبلیاں زرت علا بذکر اللہ تطمئن القلوب چھرانا اتمنان قلب ان چھنے ذکر الہی دی ذکر الہی انوک چمچک فلسفے چمچک دی لفظی اندر پی انو نکتے دوک یعنی ذکر الہی ارزر قانون الہی خدا ستانس پی ات پی لم کن خدا ستانس پی ات پی پیامبران کن خدا ستانس پی ات پی ایمون او دے علمان او دے شہدان او دے عدالتی کا فریاد بکن افراتن دیون گاما کیوں سے جم بس مجموعہ آیات چکے حضرت علا بی ذکر اللہ تطمئن القلوب اطمینان قلب دے سو چک پلوت خدا یاد یا نو یتنا کرونا وائرس ننا یرا یوں من دہشت چایت پی وحشت چایت پی ننا یرا پریشانی چایت پی لمت لم احمد اور چچا من چین زر بنا مومن لدیو پتا یت نی کہ موت اونچن موت پو حق الموت حق دیو گن یری اصول شتیا نین الموت حق زر بنا گچو یوں چن زر کن پلا انسان کھریا انسانیت چنا موت لا استقبال بس چچن
مود لا استقبال بس چچن زر بو 100% يران يود نكتو يران نو جان يان چنا شهيدين يران علمي ميدان يان تلاش بن يران در زمينداري لاس يان تلاش يود يران كسب كار يان تلاش لكن يران خدا نيم بو يود يري سني پيانو يري ذهن پيانو يري زندگي آين پيانو دستورات الهي كتو پيانه وكتو بس يود نا يري كم مود يومت پول يران جيك شمن ويران كوراس لچي جيكسن بو نشيت سمسا يا اگر کیا شیه که تو ماجیک سپکیری زندگی و پاگیت نکتو ورنه کورونا ویرس یون سدیو لیجیک سینا یا کنان چیف یه جیک سینزره کتو دیکه کتو سنبت آنه دیرین جیکس به نکتا دیو این کره گناه بسید ندو لیجیکس خطا بسید ندو لیجیکس اشتباه بسید ندو لیجیکس ظلم بسید نه ظالم دنیود نه جاهل دنیود نه غافل دنیود نه اگر که تو کیری نوک آینه الهی نوک نه مت پیت پلا شکت ول دنیود ندو لیجیکس پس دیول خدا از متا بهانه تا سید لمس تنیود جگس تنیود راس تنیود دعا تنیود دستور تنیود نن یرا نیمه شعبان در پیش شد شب نیمه شعبان لشب مقدرات روایت یا سید ده چی شب قدری جگا کری مقدرات کنی فیصله چتن شب نیمه شعبان لنگن یری مقدرات فیصله چچن خدای ملائکون نظاره دیوت بهترین عبادت نا دعا کنی دستورا دیوت هدایت فرز روایت دیوت او در روایت ان کا تو صحیح و سکھونا دی روایت پنگن یری هدایت دیوت دعای کمیل زر دعای فرض در گنده گنه ایران محترم اپوچو شیخ محقیق فیق پوسی انتان ملتی گوی که مسیج تانسید پیام تانسید نیمه شعبان شب نیمه شعبان لا آر بچی که گامز نماز مغربه نرگیب نا گامز یک جا تمام کرگیلی نا ررن ررنو زرائی نای زنزو سنجم بس دعای کمیلی تلاوت بس دعای کمیلی تلاوت بس خود دیان جمله چی کنتی خدمت لعرض به چیه دعای کمیلی تلاوت بس دعای کمیل یک معارف و دائرت المعارف اسلامین شاید انتز زر انچک مول انچی دو گید دی دعا پیان نکات کچک دو چکس نکات کتو دی نکاتون گانگن ری موقعیت پی بیان بسه ولا یمکن الفرار من حکومتی حکومت الهی نگید پی معمولی ذره چی کننگر یرا شور بی قدرت من دو دعای کمیلی تلاوت بس دعای کمیلی تلاوت ارگب نا دعای فرج زر امام زمانی فیق پی جغی متعلق ان منا مختصر جمله نیس امام زمانی متعلق منت چک نیس انتی وقت لنت دو دیو ان کی امام زمانی فیق پو دقسان یری محققین کنیس و استدلالاً و روایت و عقلاً کسل بونید امام زمان فیق پو ظهور می چاید پا نن یران تیار مت پین نن یران واقعاً حقیقی منتظر مچاین اگر که تو نن یران امام زمان انتظار یاد نا دی روایت پو یا دی عربی عبارت پو انتان سرین یاد وجوده لطف و تصرفه لطف آخر امام زمانی وجود بکران دی عالم امکان فرزدت و فین دیون گامی که امام زمانی تصرف و تصرفه لطف آخر و غیبته مننا امام زمانی غیب جکشو نتی طرف نسون سین نتان تیاری مید نتان آمادگی مید نتان پاک مید نتان شایسته مید ده نور الهی و نه ده عدل الهی مجسمه عدل الهی ده معصوم پکی کوئی سببی که کوئی توفیلی که کل کائنات کھڑایو تن اگر نن یرین شایسته کتو چھنا نن یری زندگی و پاک کتو چھنا امام زمان فیق پو گقصو بس ظهور کت چین انشاءاللہ رهبر معظم فیق پی و آیت الله جوادی و بزرگان کنیدی کسل و نیانوگ ندی هدایت و ندیو چید که دیو یکی از مقدمات ظهور امام زمانین تمام عالم نظافت طرف لکھره تمام گاما توجه قلبی و نکته چکچی طرف لچه چکسه دیو یک مقدمه ظهور امام زمانین انشاءاللہ نن یرنگ پاک سون سے نن یران شائستگی پیدا بسے امام زمان فیق پی اعوان و انصار گنگم سنگتی انک شائستگی پیدا بچا خدا وند عالم سنگتن گنگملا
ہدایت سو سے ناتن گاما دی بلا کنی کنے عبرت سو سے دی بلا کنی انو نسر بلندی نن ہم بو بین سے امید پیغام ل توفیق شز دے وشیک رہبر عزیز فقلہ طول عمر شز دے وسے دی پرچم مقدس پو امام زمان فقلہ حوالہ بایت پی توفیق سو شیک کون مقابل لیت پی دشمنان کن سر نگون سو سے نن یرنگ دنیا کا امام زمانی وجود مقدس بگیخ سپا ظهور سنسے گنگ ملا یک عید جهانی باید پی گنگ ملا توفیق سنشیگ والسلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.